अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप बहुत सेहतमंद हो चुके होंगे। सेहत की बातें आजकल मैं बहुत कर रहा हूँ। कोई ना कोई टॉपिक ऐसा ले आता हूँ कि मैं चाहता हूँ कि आप हेल्दी रहें। जो फिट है वो हिट है, और जो फिट नहीं है वो बेकार है। वो जमीन पर भी बेकार है, इंसानों के लिए बेकार है, घर वालों के लिए भी बेकार है, और अपने आप से वो आवाजार है। इस आवाजारी से निकलना है, हेल्दी रहना है, एनर्जेटिक रहना है, पोटेंशियल में रहना है, और अपने आप को फिट रख के हिट होते चले जाना है। जो फिट होंगे वो हिट पर हिट मारेंगे, छक्के लगाएंगे, और ना जाने वो कहां से कहां पहुंचते चले जाएंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल। मैं आया हूं आपके सामने एक नगरी नगरी की बातें लिए, न जाने दास्ताने किस किस बस्ती की, कहां से उखाड़ता हूं, कहां पहुंचाता हूं, कहां से बीज लेता हूं, कहां पे पौधे फैलाता हूं, कहां कहां इस महक को फैलाए चले जा रहा हूं। मेरा मोटो, ह्यूमैनिटी एंड मैनकाइंड, बिकॉज आई एम ह्यूमन एंड ह्यूमन ऑल ओवर द ह्यूमन, ह्यूमैनिटी एंड मैनकाइंड, you winner when you like to human, you praise man, you prestigious personality, because you are only one of the, you love to human, love affection, human body. अजवा खजूर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से निकले हुए अल्फाज। मेरे प्यारे आका, मोहब्बत के पैकर, मेरे प्यारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर करोड़ों दुरूद और सलाम। आप खूबसूरत अखलाक और खूबसूरत बातें हमारे दरमियान दे गए, जिस पर हमें अमल करना है। अजवा खजूर तो अब तो हमारे भी हाँ मिलती है, हर जगह मिलती है। और जो लोग उम्रा करके आते हैं, हज करके आते हैं, वो लोगों को खजूरें बांटते हैं। उनमें अजवा खजूर भी होती है। अजवा खजूर आप लोगों को यहां भी अब आसानी से मिल जाती है। अजवा खजूर में हर बीमारी का हल है। आप सुबह उठ के खाली पेट 3 अजवा खजूरें खाएं, और उनको, उनकी गुठलियों को संभाल के रख लें अकीदत के तौर पे। 3 अजवा खजूरें खाएं और देखें आप हर तरह की बीमारी से महफूज रहें। और मैं तो ये कहूंगा कि पेट से रिलेटेड, गैस्ट्रो से रिलेटेड, मैदे से रिलेटेड तमाम बीमारियों का इसमें हल मौजूद है। और एक और राज दे दूं, आप पतले होना चाहते हैं ना, सुबह उठ के खाली पेट 2 गिलास पानी पिए, और उसके 5 मिनट बाद 3 अजवा खजूरें खा लें। आप 1 वीक में 2 केजी वेट कम करेंगे। यस यस, बहुत ऑथेंटिक तरीके से बात बता रहा हूं आपको। और बीमारियों का हल भी इसमें मौजूद है। आप इसको खाएं, आपको शफा होगी। और जिस बात को मेरे आका फरमा देते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें शफा ही शफा है। आपका हर लफ्ज शफा ही शफा है, आपका गुफ्तगू का अंदाज शफा ही शफा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत छोटे बच्चे, जो बच्चा पैदा होता है, उस बच्चे, छोटे बच्चे को नौजायदा बच्चा कहा जाता है, जो भी बच्चा पैदा होता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नौजायदा बच्चों को घुट्टी के तौर पर खजूर मुंह में चबाकर उसको दबाया करते थे। अब छोटा बच्चा खजूर कैसे खाएगा? दांत तो नहीं होते। जब बच्चा पैदा होता है, आप सरकार खजूर को अपने हाथ में मस कर लेते थे अच्छी तरह हाथ से, और फिर आप उसको घुट्टी देते थे। जब घुट्टी देते तो वो खजूर की मिठास बच्चे के मुंह में डालते थे। तो आप फरमाते हैं कि इससे घुट्टी दो। तो इस तरह से ये आप अपने बच्चों को, मेरे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर से घुट्टी दिया करते थे। और खजूर से घुट्टी देने से एक और भी बात सुन ले, बच्चा जिद्दी नहीं होता, बच्चा गुस्ताख नहीं होगा, बच्चा रिस्पेक्ट में रहेगा, बच्चे के मन में अदब आ चुका होगा, क्योंकि घुट्टी ही खजूर से दे दी गई। जब खजूर का टेस्ट चला गया
تو کھجور کہاں سے آ رہی ہے؟ مدینے کی ہواؤں سے، مکے کی فضاؤں سے، عرب کی اس دھرتی سے جہاں پہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محبت کا پیغام پھیلایا۔ کتنے کتنے فائدے ہیں اس سے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھجور اور منقع کو بیک وقت استعمال کرنے سے منع کیا۔ اب یہ بھی بات سن لے، listen to my words and carefully please۔ منقع اور کھجور کو اکٹھا نہیں کرنا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منقع اور کھجور کو اکٹھا کھانے سے منع کیا ہے۔ بہت سے لوگ منقع لیتے ہیں، جن کو خسرہ ہوتی ہے، اکثر خسرہ والے کو منقع دی جاتی ہے، وہ منقع استعمال کرتے ہیں، خسرہ والے بچوں کو منقع دی جاتی ہے۔ لیکن آپ جب بچے کو منقع دیتے ہیں خسرے کے لیے، اس کو کھجور بالکل نہ دیں، کھجور کا استعمال بالکل نہ کریں خسرہ والے بچے کو اگر منقع دے رہے ہیں تو۔ ساتھ اور ویسے کئی لوگ کیا کرتے ہیں کہ یہ ایک مسٹیک کر جاتے ہیں کہ منقع دے رہے ہیں خسرہ کے لیے اور کھجور دے رہے ہیں طاقت کے لیے۔ ان دونوں کا ٹکراؤ خوف، ان دونوں کا سائیڈ ایفیکٹ ہے، ان دونوں کے کھانے سے بہت تکلیفیں بڑھ جائیں گی۔ اس لیے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا کہ کھجور اور منقع اکٹھے مت لو۔ تو کھجور اور منقع کو اکٹھے مت استعمال کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ آپ منقع کے ٹائم منقع دیں، اور جب کھجور دینی ہے تو کھجور دیں۔ آپ خود بھی صحت مند رہیں گے اور آپ کے بچے بھی صحت مند رہیں گے۔ تازہ اور پرانی کھجور کو ملا کر کھانے سے بھی منع فرمایا ہے۔ کئی لوگوں نے گھر میں پرانی کھجوریں رکھی ہوتی ہیں، اور کئی لوگ تو ایک اور مسٹیک کرتے ہیں، پورا سال کھجوریں رکھتے ہیں، فریز کر لیتے ہیں، رمضان آتے ہیں تو ٹیبل پہ سجا دیتے ہیں۔ ارے بھائی، ہوش کے ناخن لو، آپ پرانی کھجور کو افطاری میں رکھ رہے ہیں، انج نہ کرو، انج نہ کرو، آپ مسٹیک کر رہے ہیں۔ پرانی کھجور کو مت کھائیں، کہ تازہ کھجور کو بھی منقع سے نہیں دینا چاہیے آپ نے، اور پرانی کھجور کو بھی منقع سے نہیں دینا۔ جو شخص بیمار ہو، جب بیماری سے اٹھا ہو، اس کو کھجور تھوڑی مقدار میں لینی چاہیے، اسے انرجی ملتی ہے، باڈی میں امیونٹی بڑھتی ہے۔ اس سے آپ کی باڈی میں امیونٹی کے لیے لوگ بہت سے میڈیسن استعمال کرتے ہیں، بہت طاقت کی چیزیں لیتے ہیں۔ ارے بھائی، آپ کھجور ہی کھا لیں، آپ بیماری سے اٹھے ہیں تو کھجور ہی کھا لیں۔ کھجور آپ کی باڈی میں امیونٹی بڑھاتی ہے، طاقت دیتی ہے، اور جن کو آنکھوں کی تکلیف رہتی ہے، آنکھوں جیسے ایک وبا پھیلتی ہے جس کو کہتے ہیں اشوب چشم کہتے ہیں، یہ اگر پھیل گئی ہے تو اشوب چشم میں بھی کھجور کھانے سے روکا گیا ہے۔ اگر آنکھوں کی وبا پھیلتی ہے، ایک وائرس آتا ہے آنکھوں کا، ہر ایک کی آنکھ خراب ہوتی ہے، ایک دوسرے کو آنکھ دیکھنے سے بھی خراب ہوتی ہے، اس وائرس کے پھیلنے میں آپ نے کھجور نہیں کھانی، اس سے منع فرمایا گیا، روکا گیا ہے۔ اس بات پہ غور کر لیں، آپ لوگ کھجوریں کھائیں، اور کھائی جا رہی ہیں، کھاتے رہیں، اپنی انرجی کو بہتر کریں، اور میرے پروگرام کو سنتے چلے جائیں۔ ڈاکٹر جلیل اسلم آفیشیل یوٹیوب کو آپ دیکھیں اور غور سے سنیے۔ یہ کہہ رہا ہوں کہ جو سرکار فرما رہے ہیں اس بات پہ عمل کریں۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جب اشوب چشم کی بیماری پھیلتی ہے، آنکھوں کی بیماری پھیلتی ہے، تو اس میں کھجور کھانے سے منع کیا گیا ہے، اس میں کھجور بالکل نہیں کھانی۔ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجور کی گرمی کو کم کرنے کے ساتھ تربوز بھی فرمایا کرتے تھے، تربوز بھی فرمایا کرتے تھے کہ تربوز بھی کھایا کرتے تھے، اور کھجور سے بھی گرمی آ جاتی ہے تو پیٹ میں گرمی کا بھی خطرہ ہوتا ہے، تو آپ ساتھ تربوز کھایا کرتے تھے، اس سے کھجور کی گرمی نہیں ہوتی۔ تربوز جو ہے وہ کھجور کی گرمی کو کا یہ ایک جو ایفیکٹ ہے اسے کنٹرول کر لیتا ہے۔